أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. السلام عليكم brothers and sisters, اخواني واخواتي, بكم مرحبا بكم. آج سورة قريش سیکھیں گے ورڈ بائی ورڈ تجوید کے ساتھ. آپ سب سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, سٹارٹنگ سے پہلے لائک کریں, پیج کو فالو کریں, ٹھیک ہے, اور ہمیں پروموٹ کریں. شکرا جزیلا. چینل کو سبسکرائب کیجئے. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں بلا تاخیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. وقف کریں گے تو اس کو لمبا کریں گے, ٹھیک ہے. لإيلاف قريش. إيلافهم. بہت سارے بھائی کرتے ہیں إيلافهم, اس کو مسٹیک کرتے ہیں اس میں, تو إيلافهم, ٹھیک ہے, کھڑی زیر ہے. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت الذي لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم میم مشدد میں غنہ ہوگا. من جوع, یہاں پر اخفاء کریں گے ہم ساکن, ٹھیک ہے. الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا فور واتشنگ. پلیز فالو لائک شیئر. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. پھر نیکسٹ ٹائم آپ سے ملاقات ہوگی. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ